أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مرثیہ میر انیس بعنوان شہادت جناب قاسم علیہ الصلاۃ والسلام غازی نے دی صدا کہ وہ مارا ذلیل کو بچے نے آج پست کیا مست پیل کو کیا منہدم کیا رہے سیاں کے میل کو لو کوفیو گرا دیا حرف ثقیل کو دو ہو گئی کمر نہیں تسمہ لگا ہوا دیکھو تو آ کے لاش کے ٹکڑے یہ کیا ہوا قاسم سے پھر کہا کہ مبارک تمہیں ظفر تسلیم کی ادب سے چچا کو جھکا کے سر اور عرض کی یہ دور سے ہاتھوں کو جوڑ کر اقبال آپ کا کہ مہم ہو گئی یہ سر پشتی پہ آپ جب ہو تو پھر کیا ہراس ہو کام آئے کیوں ناراس جو استاد پاس ہو فرمایا جانے ہم یہ بشر تھا کہ دیو زاد ڈھایا ہے تم نے کفر کا گھر خانائے عناد آؤ کہ تم پہ پھونک دیں پڑھ کر وَإِن يَقَاد چلائی در سے ماں کے برائی میری مراد بیوہ کا لال بچ گیا صدقے حسین پر اسپند کوئی کر دے میرے نور عین پر عباس نام دہر تو ہنستے چلے ادھر یعنی خوشی کی جا کے شہدین کو دوں خبر اس غم کدے میں دہر کے شادی کہاں مگر یا اس بنے پہ ٹوٹ پڑے لاکھ اہل شر لاکھوں سے لڑ کے پیاس سے مجبور ہو گئے حربے ہزار ہا جو چلے چور ہو گئے کیوں کر تمام فوج سے ایک تشن لب لڑے ایک ایک لڑا نہ آہ بہم ہو کے سب لڑے کھا کھا کے زخم مثل امیر عرب لڑے جاں بازیاں ستم کی دکھائیں غضب لڑے جلوہ مایا نے تشنہ دہانی دکھا دیا بچپن میں لڑ کے زور جوانی دکھا دیا للکارا جس نے بس وہیں گھوڑا ڈپٹ کے آئے یوں آئے جیسے شیر درندہ جھپٹ کے آئے بجلی ادھر گری یہ جدھر کو پلٹ کے آئے سب کو بچھا کے آئے پرے کو الٹ کے آئے منہ سرخ تھا کھلے ہوئے تھے زخم سینے کے بن کر لہو ٹپکتے تھے قطرے پسینے کے کاٹے رسالے تیغ سے کارے قلم لیا دستے یمین نے جنگ میں آرام کم لیا پھر دستے چپ میں تیغ و سپر کو بہم لیا تیورائے سمرے منہ سے لہو ڈالا دم لیا یا بند ہو کے آنکھ کھلی جتنی دیر میں سو تیر دل کو توڑ گئے اتنی دیر میں آخر گھرا سپاہ میں وہ چودھویں کا ماں روکے تھی فوج تیروں سے اور برشیوں سے رہا لشکر کے ساتھ تھا پسر سادے روسیہ تلوار چل رہی تھی کہ اللہ کی پناہ الٹا کہ روند ڈالا ہے لشکر کے باغ کو ہاں غازیو بجھا دو حسن کے چراغ کو تیغیں چڑھائی تھیں جو لائنوں نے سان پر پڑتی تھیں وہ قریب سے اس ناتوان پر تیروں پہ تیر تھے تو کمانے کمان پر حلہ تمام فوج کا تھا ایک جان پر یوں مرچیاں تھی چار طرف اس جناب کے جیسے کرن نکلتی ہے گرد آفتاب کے غش میں جھکا فرس پہ جو وہ غیرت قمر مارا کسی نے فرق پہ ایک گرزے گاؤ سر برچی لگی جو سینے پہ ٹکڑے ہوا جگر گرتے تھے اسب سے کہ کمر پر لگا تبر تارک کی تیغ کھا کے پکارے امام کو فریاد یا حسین بچاؤ غلام کو سنتے ہی استغاثہ داماد کی صدا دوڑے حسین جانب مقتل برہنہ پا گھبرا کے بولے حضرت عباس باوفا
तलवार किस में चल गई? हाय हाय ये क्या हुआ? चिल्लाई माँ, अरे मेरी बस्ती उजड़ गई है भाई, दौड़ो बन के लड़ाई बिगड़ गई। झपटे जो शाह फौज पे चमका के जुल्फे का, बिजली गिरी यजीद के लश्कर पे एक बार। उस गैज में यमी से जो आए सुए यसार, भागे फिरा के घोड़ों की वागों को सब सवार। भागड़ में खून से रन की समी लाल हो गई, दुल्हा की लाश घोड़ों से पामाल हो गई। अल्लाहुम्मा जल्ल वली कल फरज आमीन या रब्बुल आलमीन। वक्त दमल मसलूबे करबला अलैहि सलातो सलाम।